बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो का मौजू शायरी है और वो अशार जो कोरोना वबा के आने से कबल कहे गए वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे, और कोरोना आने के बाद एक नज़्म वो भी आपके गोश गुजार की जाएगी। नाज़रीन, इससे पहले कि हम वो अशार आपकी नज़र करें, हमें अक्सर अहबाब ने कहा कि कुछ ऐसी वीडियोज़ भी तरतीब देनी चाहिए कि जिनमें लोगों के मसाइल और उन मसाइल का हल बयान किया जाए। तो नाज़रीन, अनकरीब हम इस सिलसिले का आगाज़ करने वाले हैं। वीडियोज़ के कमेंट्स में आप अपने मसाइल से हमें आगाह करेंगे और हम उनके हल वीडियोज़ में आपकी खिदमत में पेश करेंगे। नाज़रीन, जो लोग ये चाहेंगे कि उनके नाम पर्दाए राज में रखे जाएं तो यकीनन हम उनकी बात को अहमियत देंगे। हम इस्तिखारे से इन मसाइल के हल की तरफ सफ़र करेंगे, और जिन लोगों के मसाइल हल हुए हैं वो ये जानते हैं कि मैं तस्बीह की हरकत से इस्तिखारा करता हूँ, और इस्तिखारे के मानी से कौन नावाकिफ़ है कि इस्तिखारा तो अल्लाह से मशवरे का नाम है। इसलिए जो लोग इस्तिखारा कराना चाहते हैं वो अपना नाम, अपनी वालिदा का नाम और फिर कमेंट्स में अपना मसला तहरीर करेंगे। हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि बाइज़्न खुदा आपकी मुआवनत कर सकें। नाज़रीन, अब आते हैं असल वीडियो के मौजू की तरफ। कहा जाता है साइंसदान चांद पर बाद में पहुंचा, शायर पहले पहुंचा। ये खुदा की तरफ से शायर को एक ऐसी सलाहियत वदियत हुई है कि जिसकी मदद से वो आने वाले हालात पर भी बात कर लेता है। यही वजह है कि इस वबा के आने से पहले कहे गए वो अशार जिनसे वाज़ेह तौर पर ये इशारा मिलता है कि वबा की आमद है और उसके बाद के हालात क्या होंगे। तो नाजरीन, पहले मरहले में हम आपको वो चंद अशार सुनाएंगे जो इस वबा से पहले कहे गए। मैं हाथ मिलाने के लिए सोच रहा हूँ, मैं हाथ मिलाने के लिए सोच रहा हूँ, वो बीच की दीवार उठाने पे लगा है। मैं हाथ मिलाने के लिए सोच रहा हूँ, वो बीच की दीवार उठाने पे लगा है। एक शेर है कि बस एक वादिये हैरत में आह उभरी थी, बस एक वादिये हैरत में आह उभरी थी, ज़मीं पे पढ़ते रहे फिर शगाफ सिलसिलावार। और एक गज़ल के 2-3 अशार इसी मौजू पर हुए कि मैं घर में रह के भी हूँ उस मकाम हैरत पर, मैं घर में रह के भी हूँ उस मकाम हैरत पर, जहाँ हुनर नहीं सिक्के दुआ के चलते हैं। मैं घर में रह के भी हूँ उस मकाम हैरत पर, जहाँ हुनर नहीं सिक्के दुआ के चलते हैं। और न जाने कौन सा मौसम है मेरी बस्ती में, न जाने कौन सा मौसम है मेरी बस्ती में, कि अब तो अपने भी दामन छुड़ा के चलते हैं। न जाने कौन सा मौसम है मेरी बस्ती में, कि अब तो अपने भी दामन छुड़ा के चलते हैं। और किसी गढ़े का मुकद्दर न जिस्म बन जाए, किसी गढ़े का मुकद्दर न जिस्म बन जाए, हम अपनी लाश को खुद ही उठा के चलते हैं। किसी गढ़े का मुकद्दर न जिस्म बन जाए, हम अपनी लाश को खुद ही उठा के चलते हैं। और ज़मीन के हवाले से एक शेर देखिए, सदका 1000 बार उतारा ज़मीन का, सदका 1000 बार उतारा ज़मीन का, निकला न गर्दिशों से सितारा ज़मीन का। और एक गज़ल का शेर है, काली आंधी जोरों पर है, काली आंधी जोरों पर है, एक दिए का जोर कहाँ तक। काली आंधी जोरों पर है, एक दिए का जोर कहाँ तक। और छोटी बहर का ये एक शेर है, आग लगी है चारों ओर, आग लगी है चारों ओर, जल्दी कर परवाने जाग। आग लगी है चारों ओर, जल्दी कर परवाने जाग। और शेर है कि ज़मीं से पाँव की मिट्टी सरों तक आ पहुँची, ज़मीं से पाँव की मिट्टी सरों तक आ पहुँची, हम अहले खाक को उफ्ताद से निकाले कोई। और फलक तो एक ही सदमे से अश्क रेज हुआ, फलक तो एक ही
صدمے سے اشک ریز ہوا، زمین کرتی رہی کتنے حادثے برداشت۔ اور ایک ہی غزل کے دو شعر آگے کہ پہلے ملتے تھے ہم سرے منظر، پہلے ملتے تھے ہم سرے منظر، اب مگر دور ہی سے ملتے ہیں۔ پہلے ملتے تھے ہم سرے منظر، اب مگر دور ہی سے ملتے ہیں۔ اور آج کل اپنے گھر میں ہے محصور، آج کل اپنے گھر میں ہے محصور، آج کل ہر کسی سے ملتے ہیں۔ میرے اپنوں کی دعائیں نہیں پہنچی اب تک، میرے اپنوں کی دعائیں نہیں پہنچی اب تک، میرا دشمن میری دہلیز پھلانگ آیا ہے۔ میرے اپنوں کی دعائیں نہیں پہنچی اب تک، میرا دشمن میری دہلیز پھلانگ آیا ہے۔ غنیمت تھی رضا عباس یہ بھی، غنیمت تھی رضا عباس یہ بھی، کسی پہلو تو مل کے بیٹھتے تھے۔ غنیمت تھی رضا عباس یہ بھی، کسی پہلو تو مل کے بیٹھتے تھے۔ اور جانے کیا خوف اتر آیا ہے شریانوں میں، جانے کیا خوف اتر آیا ہے شریانوں میں، مجھ کو اب ہاتھ ملاتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ جانے کیا خوف اتر آیا ہے شریانوں میں، مجھ کو اب ہاتھ ملاتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ اور بستر مرگ پر ہے یقین، کیا یہاں کوئی اس کا نہیں۔ بستر مرگ پر ہے یقین، کیا یہاں کوئی اس کا نہیں۔ اس بدن کے لیے خون درکار ہے، کون تیار ہے۔ جو اپنی ذات سے جنگ آزما تھا، وہ بندہ مر گیا یا بچ گیا ہے۔ جو اپنی ذات سے جنگ آزما تھا، وہ بندہ مر گیا یا بچ گیا ہے۔ اور تمہیں کہا تھا کہ مٹھی میں ریت بھرنے تک، تمہیں کہا تھا کہ مٹھی میں ریت بھرنے تک، تمہارے سامنے ایک دشت آ کھڑا ہوگا۔ تمہیں کہا تھا کہ مٹھی میں ریت بھرنے تک، تمہارے سامنے ایک دشت آ کھڑا ہوگا۔ یہ امتحان ہے، جادو ہے یا کوئی آسیب، یہ امتحان ہے، جادو ہے یا کوئی آسیب، کہ مجھ کو میرے سوا میرا گھر جگاتا ہے۔ یہ امتحان ہے، جادو ہے یا کوئی آسیب، کہ مجھ کو میرے سوا میرا گھر جگاتا ہے۔ اور یہ کیسا سانحہ ہے اب دعائیں، یہ کیسا سانحہ ہے اب دعائیں، اثر سے خالی ہوتی جا رہی ہیں۔ یہ کیسا سانحہ ہے اب دعائیں، اثر سے خالی ہوتی جا رہی ہیں۔ اور وہ جو تقسیم کر رہا تھا وفا، وہ جو تقسیم کر رہا تھا وفا، اپنے ہی گھر میں قید ہو گیا ہے۔ وہ جو تقسیم کر رہا تھا وفا، اپنے ہی گھر میں قید ہو گیا ہے۔ سورہ عصر ورد کرتے ہیں، سورہ عصر ورد کرتے ہیں، جب خسارہ دھڑکنے لگتا ہے۔ سورہ عصر ورد کرتے ہیں، جب خسارہ دھڑکنے لگتا ہے۔ یہ چند اشعار ناظرین آپ کی خدمت میں پیش کیے جو اس وبا کے آنے سے پہلے کہے گئے تھے۔ اور اب ایک نظم جس کا عنوان ہے کرونا وائرس، سماعت کیجیے۔ میں کہ مستی میں گم تھا، مسلسل خاموشی سے نا آشنا، اپنے مانوس منظر کی آغوش میں بے تکلف نظام تنفس کی باتوں میں مصروف تھا۔ میں کہ مستی میں گم تھا، مسلسل خاموشی سے نا آشنا، اپنے مانوس منظر کی آغوش میں بے تکلف نظام تنفس سے باتوں میں مصروف تھا۔ میں کہ خوابوں کی گل پاش دھرتی پہ چلتا، دعاؤں کی بستی سے کوسوں پرے اپنی مستی میں گم تھا۔ میں کہ مستی میں گم تھا، مسلسل خاموشی سے نا آشنا، اپنے مانوس منظر کی آغوش میں بے تکلف نظام تنفس کی باتوں میں مصروف تھا۔
میں کہ خوابوں کی گل پاش دھرتی پہ چلتا دعاؤں کی بستی سے کوسوں پرے اپنی مستی میں گم تھا، مگر ایک دم میری آنکھوں کو معطوب کرتا ہوا، میری سانسوں کو مغلوب کرتا ہوا، ایک دم میری آنکھوں کو معطوب کرتا ہوا، میری سانسوں کو مغلوب کرتا ہوا، ایک جھونکا اٹھا، دیکھتے دیکھتے میرے ہاتھوں کو رستہ بناتا ہوا، وہ میرے جسم میں بھی اترنے لگا، مگر ایک دم میری آنکھوں کو معطوب کرتا ہوا، میری سانسوں کو مغلوب کرتا ہوا، ایک جھونکا اٹھا، دیکھتے دیکھتے میرے ہاتھوں کو رستہ بناتا ہوا، وہ میرے جسم میں بھی اترنے لگا، آج سانسوں کا چلنا بھی بیکار ہے، میرا اپنا بدن مجھ سے بیزار ہے، آج سانسوں کا چلنا بھی بیکار ہے، میرا اپنا بدن مجھ سے بیزار ہے، اب دعاؤں کی بستی میں محو سفر، پھر کسی معجزے کی تمنا لیے خود بخود آسماں کی طرف ہاتھ اٹھنے لگے، آج سانسوں کا چلنا بھی بیکار ہے، میرا اپنا بدن مجھ سے بیزار ہے، اب دعاؤں کی بستی میں محو سفر، پھر کسی معجزے کی تمنا لیے خود بخود آسماں کی طرف ہاتھ اٹھنے لگے، اور دعا کے لیے کتنے بے ربط الفاظ تھے، بے ارادہ جو دل سے نکلنے لگے، خود بخود اشک آنکھوں میں ڈھلنے لگے، خود بخود اشک آنکھوں میں ڈھلنے لگے۔ ناظرین، اس نظم کے بعد آپ سے گزارش ہے کہ جزا ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اور ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ ہم اپنے سفر کو مزید بہتر کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔